چاند نگر کی شہزادی بائے سندس جبین پارٹ ون۔ زہریلا کیل اس کے دل میں لگا تھا۔ کہانی اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی تھی، پھر چاند نگر کی شہزادی مر گئی اور کہانی ختم ہو گئی۔ لیکن نہیں، ختم کہاں ہوئی، کہانی تو شاید ابھی شروع ہوئی تھی۔ کیا؟ وہ بے ساختہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ شہزادی مر گئی؟ اس نے زرد چہرے کے ساتھ بے یقینی سے پوچھا تھا۔ بھلا شہزادی کیسے مر سکتی ہے جبکہ وہاں کوئی دیو بھی نہیں تھا؟ اس کے معصوم سوچ میں بس یہی آ سکا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ کچھ کہانیوں کا آغاز وہیں سے ہوتا ہے جہاں کہانی بیان کرنے والا اپنی الفت میں اینڈ کر رہا ہوتا ہے۔ تمام گواہوں کے بیانات اور شواہد کی بنا پر یہ پنچایت فیصلہ کرنے کا اختیار حیدر چوہدری کو دیتی ہے۔ میں ایک رکن کی حیثیت سے ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنا فیصلہ سنائیں۔ مجمع پر سناٹا طاری تھا۔ ہر شخص سانس روکے پہلی قطار میں تیسری کرسی پر بیٹھے حیدر چوہدری کے لبوں کی جنبش کا منتظر تھا۔ پنچایت کا رکن اب پھر سے اپنی نشست پر جا چکا تھا، مگر حیدر چوہدری اسی طرح بیٹھا رہا۔ ہجوم میں دبی دبی سی بے چینی پھیلتی گئی، مگر اس سے پہلے کہ یہ بے چینی بڑھ کر سرگوشیوں کی شکل اختیار کرتی، اس کی باروب اور بھاری آواز گونجنے لگی۔ میں حیدر چوہدری اس پنچایت کے دیے گئے اختیار کے مطابق اپنا فیصلہ سنا رہا ہوں۔ اس کا لہجہ مستحکم تھا اور چہرہ پتھر۔ میں اپنی بیوی دارین چوہدری کو خود پر حرام کرتا ہوں۔ آج کے بعد اس کی حیثیت شیش محل کے قیدی کی ہوگی۔ میں اسے عمر قید کی سزا سناتا ہوں۔ آج کے بعد نہ ہی کسی انسان کو دیکھ پائے گی اور نہ ہی کھلے آسمان کو۔ اس کی بات ختم ہو چکی تھی، مگر ہجوم ابھی تک سحر میں تھا۔ لمبی قطار میں موجود پنچایت کے ارکان پنڈال میں اکٹھے خاندان کے افراد اور لکڑی کی آبنوسی میز کے قریب بڑی سی گرم شال میں لپٹی دارین چوہدری زمین پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اپنے شوہر کے منہ سے اس فیصلے کو سننے کے بعد اس نے ایک لمبی سی ہچکی لی اور اس کا سر زمین سے جا لگا، بالکل وہاں جہاں غرور سے اکڑی اس کے شوہر کی کھیڑی تھی۔ اس کھیڑی کی نوک دارین کے ماتھے پر چھپ رہی تھی، مگر وہ اسی طرح گری رہی۔ غالباً وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہجوم سے کچھ خواتین نکل کر آگے بڑھی اور تیزی سے اسے ہلایا جلایا، مگر اس کے ساکن وجود میں کوئی جنبش نہ تھی۔ بہت سے ہاتھوں نے اسے اٹھا لیا تھا اور پھر اسے شیش محل کی عقب میں بنے گھوڑوں کے استبل کے ساتھ چھوٹے کمرے میں ڈال دیا گیا تھا۔ زندگی کی کسی وحشت کے ستم کے ہاتھوں مات کھائے ہوئے کمزوروں کو موت میں راستہ ملتا ہے تو جیون کا خدا ہی حافظ۔ درد فاتح ہو تو پھر جی کے بھی کیا کرنا ہے، موت ہی رستی ہو جن زخموں سے ان کو پھر سی کے بھی کیا کرنا ہے۔ چوہدری مہر داد نے ہلکا سا ہنکارا بھرا اور اپنی ہمشیرہ عنایت بی بی کو دیکھا۔ دیکھیں بی بی، ہم سے جو ہو سکتا تھا ہم نے کیا۔ ہم یہ بات نہیں سننا چاہتے تھے کہ لوگ یہ کہیں کہ ہم نے اپنی بیوہ بہن کا خیال نہ رکھا یا پھر اسے حق سے محروم رکھا۔ آپ کا جائیداد میں حصے میں پہلے ہی آپ کے نام کر چکا ہوں، اس لیے اب آپ عملی طور پر اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہیں۔ مگر اس کے باوجود آپ نے میری رائے کو اہمیت دی، مجھے خوشی ہے۔ میں نے اپنے ذرائع سے تحقیق کروا لی ہے اور اسی بنا پر میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آپ اپنی سہیلی زبیدہ خانم کو ہاں کر دیجئے۔ انہوں نے نپے تلے لہجے میں کہہ کر بات سمیٹی تھی۔ عنایت بی بی کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ میں آپ کی مشکور ہوں بھائی صاحب، آپ کی رضامندی میری دلی خواہش تھی۔ ان کی آواز خوشی سے لرزاں تھی۔ چوہدری مہر داد کے چہرے پر شفقت بھری مسکراہٹ آ گئی۔ اب آپ اپنی سہیلی کو بلائیے اور کوئی مناسب سی تاریخ رکھ دیجئے، لمبی تیاریاں کرنی ہے، آخر بیٹی رخصت کرنی ہے ہم نے۔ وہ فکر مندی سے گویا تھے، وہ سر ہلاتی ہوئی اٹھ گئیں۔ جلد ہی یہ خبر آگ کی مانند پھیل گئی۔ دارین کی شادی طے ہو رہی تھی اور بڑے سے صحن کے پار جھولے پہ لہراتی دارین، جس کی کھلکھلاہٹ سن کر حویلی کی اکثر بڑی بوڑھیاں دال جایا کرتی تھیں اور جھٹ سے اسے ٹوکا کرتی تھیں، اب بھی اس کی عزیز ترین سکھی
فیروزہ اس کے کمر تک آتے بالوں میں گلاب اور موتی کی کلیاں سجا رہی تھیں اور ہنستی ہوئی اسے تنگ کر رہی تھیں۔ عنایت بی بی نے مسکراتے ہوئے یہ منظر دیکھا۔ ان کی بیٹی بہت حسین تھی۔ اس کے اسی حسن سے خوف زدہ ہو کر انہوں نے اس کی شادی کا فیصلہ لینے میں اتنی جلدی کی تھی، ورنہ ابھی اس کی عمر ہی کیا تھی، صرف 17 سال۔ ایک سال پہلے اس نے 10ویں پاس کی تھی، جس کے بعد کا ایک سال انہوں نے اسے گھریلو امور میں اس طرح الجھایا تھا کہ وہ کبھی کبھار چیخ پڑتی تھی۔ وہ آزاد پنچھی تھی، پابندیاں اور قید اس کے لیے نہیں تھی۔ اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیتوں میں پھرنا اور جھولے جھولنا اس کا من پسند مشغلہ تھا۔ جب وہ ہر ایک کو تنگ کرتی اپنی مخصوص کھنکھناتی ہوئی ہنستی ہنستی، تو گالوں میں پڑتے چاند زخندہ اور آرزوں پر پھیلتی لالی اسے بھی اور بھی دلکش بنا دیتی تھی۔ ایسے میں اس کی چمکتی کانچ سی کالی آنکھیں پانیوں سے بھر جاتی۔ خاموش بیٹھنا تو اسے آتا ہی نہیں تھا۔ ہر وقت کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شرارت میں مصروف اس کی زندگی بڑی رواداں اور روشن روشن تھی۔ بے فکری، الہر اور چینچل سی دارین چودھری بلا شبہ اس حویلی کی بلبل تھی۔ کبھی کبھی وہ سوچتی اگر وہ ہنسنا چھوڑ دے تو شاید اس کی سانسیں ہی رک جائیں، اور اگر وہ بولنا چھوڑ دے تو دوسروں کی۔ پھر خود ہی اپنی سوچ پر کھلکھلا اٹھتی۔ دوسرا اہم کام اس کی زندگی میں کھانا تھا۔ وہ کھانے کی بے تحاشا شوقین تھی۔ چٹ پٹے مزیدار کھانے کھاتی، اور کبھی کبھار تو عنایت بی بی خود اس کی فکر کرنے لگ جاتی کہ یہ بے دریغ کھانا پینا کہیں اسے فربہی کی طرف نہ مائل کر دے۔ مگر حیران کن طور پر ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ اسی طرح دبلی پتلی سی تھی، چلتی پھرتی ایسی مورنی سی لگتی کہ وہ نظروں میں ہی بلائیں لیتی تھی۔ اور اب اسے ہنستے دیکھ کر ان کی نم آنکھیں یہ سوچ رہی تھی کہ ابھی تو انہوں نے اسے اپنے پاس بٹھا کر اسے خبر بھی سنانی تھی کہ وہ اس کی شادی کر رہی تھی۔ اسے ذہنی طور پر تیار کرنا تھا، کیونکہ جسمانی طور پر وہ بھلے ہی 17 سال کی تھی۔ شادی کے حوالے سے اس کا تصور اور سوچ صرف اسی حد تک محدود تھی کہ شادی کا مطلب نت نئے زرب برگ کپڑوں کا ملنا اور ڈھیروں رسموں کا پلندہ تھا، جو کہ اسے از حد پسند تھی۔ اس کی اس پچکانہ سوچ اور غیر پختہ شعور کی وجہ سے ہی تو انہوں نے اس کے لیے اپنے عزیز ترین سہیلی زبیدہ خانم کے بیٹے کا انتخاب کیا تھا، اور اپنے اس فیصلے پر دل سے مطمئن بھی تھی۔ ایک باشعور اور پختہ سوچ کا حامل مرد عورت کو سنبھال لیتا ہے، اور اس کی بیوقوفیوں کو بھی۔ خدا کرے دارین بھی ہمیشہ خوش رہے، وہ دعا گو تھی۔ چاند نگر کے حسین سبزہ زار، سنہری پھلوں سے سجے سبز درخت، گلے لالا، گلے نرگس اور گلے بنفشا کے پھول، جن کی دھیمی سی مہک ماحول کو اپنے فسوں میں جکڑے ہوئی تھی۔ شہزادی اپنے خادماؤں اور کنیزوں کے جلووں میں اس پرفضا مقام پر چہل قدمی کے لیے آئی ہوئی تھی۔ اس کا عالی شان لباس کئی کنیزوں نے اطراف سے سنبھالا ہوا تھا۔ اس کے حسین بال بڑے خوبصورت طریقے سے بنائے گئے تھے، اور اطراف میں گرتی کچھ لٹیں اس کے گالوں کو چھوتی اسے مزید دل ربا بنا رہی تھی۔ اس کے ساتھ چلتی کنیز نے ایک گل رنگ تشتری تھام رکھی تھی، جس میں قسم قسم کے پھل تھے، اور وہ منتظر تھی کہ شہزادی کے حسین ہاتھ ان میں سے کسی پھل کو شرف قبولیت بخشیں۔ مگر وہ ارد گرد کے نظاروں میں گم تھی، جہاں افق پر صرف ترنگی دھنک پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے خود آئینے میں ہر زاویے سے دیکھ لیا تھا، مگر تسلی ہی نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ تھوڑی دیر خاموشی سے کھڑی رہی، پھر اس نے قدرے پریشانی سے اپنے عکس کو گھورا۔ لڑکیاں تو اپنی شادی پر اتنا شرماتی ہیں، اور مجھے ذرا شرم نہیں آ رہی، اس نے کوفت سے سوچا۔ پھر اس نے ذرا سی آنکھیں پٹ پٹا کر شرمانے کی ناکام کوشش کی، جو کہ واقعی ناکام ہی تھی۔ پھر اس نے ہاتھوں سے آدھا چہرہ ڈھانپ کر مسکراتے ہوئے خود کو دیکھا، پھر آنچل کا کونا دانتوں تلے دانپ کر دیکھا، مگر تسلی کسی سے نہ ہوئی۔ اس نے منہ بناتے ہوئے اپنی حسین بالوں کی چوٹی کو انگلیوں کی پوروں سے ذرا سا چھوا، اور پھر بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ آج صبح ہی تو اماں نے اسے پاس بلایا تھا، اور کتنے پیار سے اسے سمجھایا تھا کہ اب اس کی شادی ہے، وہ اچھل کود بند کر دے۔ اسی وجہ سے تو حویلی میں دبی سبھی سرگوشیاں اٹھ رہی تھیں
ممانیوں کے اعتراضات تھے کہ اتنی کم عمری میں اس کی شادی کا فیصلہ انتہائی غلط تھا، اس میں ذمہ داری اور سنجیدگی نام کو نہ تھی، اور ان کے خیال میں جلد بازی میں کیا گیا فیصلہ کوئی اتنا بہتر نہ تھا۔ مگر عنایت بی بی کو اپنے بچپن کی سکھی زبیدہ خانم پر اندھا اعتماد تھا۔ وہ جانتی تھیں ان کا فیصلہ کسی صورت غلط نہ تھا، وہ دلی طور پر از حد مطمئن تھی۔ چودھری مہر داد کی اسباتی مہر کے بعد انہیں بھابھیوں کی رائے کی اتنی خاص پرواہ نہ تھی۔ انہوں نے اپنے بھائی کو اپنے ہونے والے داماد کے قوائد بڑے فخر سے گنوائے تھے۔ بھائی صاحب ذات برادری کا مسئلہ نہیں، وہ بھی خالص چودھری ہیں، اکلوتا بیٹا ہے زبیدہ کا، انتہائی لائق فائق اور پڑھا لکھا ہے، اونچا افسر ہے، راج کرے گی دارین، ہمیں اور کیا چاہیے؟ وہ تصدیق چاہ رہی تھی، انہوں نے سر ہلا کر تائید کی تھی۔ میں مل چکا ہوں اس سے، بہت سلجھا ہوا سنجیدہ مزاج آدمی ہے، رشتوں کا مقام جانتا ہے، ہماری بچی اس سے عمر میں کافی چھوٹی ہے مگر اس سے فرق نہیں پڑتا۔ مجھے آپ سے اتفاق ہے بی بی کہ وہ پختہ شعور کا حامل مرد ہماری بیٹی کی نادانیوں کو سنبھال لے گا، اور یہاں یہ بھی بتا دوں آپ کو، ہماری دارین اتنی بھی کم عقل اور بیوقوف نہیں، حالات کے مطابق ڈھل جانے کا بہت حوصلہ ہے اس میں۔ وہ مطمئن سے انہیں یقین دلا رہے تھے۔ سمجھوتا اور برداشت لڑکیوں کو گھٹی میں پلایا جاتا ہے، اگر حالات مشکل ہوں تو ان کا مزاج ہر طرح کی لچک رکھتا ہے۔ دوسرے وہ لڑکیاں جن کے سر پہ باپ کا سایہ نہ ہو، ان کے لیے شوہر کے گھر اکڑ دکھانے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ میری دارین اس بات سے بخوبی آگاہ ہے، اور مجھے یقین ہے اگر اسے مسائل درپیش ہوئے تو وہ بخوبی نمٹ لے گی۔ وہ نم آنکھوں کے ساتھ مگر مستحکم لہجے میں بولی تھی۔ جمعرات کی شام اسے نسبتاً پرانے لباس میں مایوں میں بٹھا دیا گیا، ڈھولک رکھ دی گئی۔ ہر روز رات کو ساری لڑکیاں اکٹھی ہو کر نت نئے مائیے اور لپے گاتی، جن میں شوخی اور ملن کی تڑپ کا بڑا چینچل اظہار ہوتا تھا۔ وہ گھونگھٹ میں ہنستی تھی، اسے زندگی کے اس نئے موڑ پر عجیب سی سنسنی اور جوش محسوس ہوتا تھا۔ فیروزہ اسے ہر بار اس کے ہونے والا شوہر کا نام لے کر چھیڑتی تو اس کے اندر ایک عجیب میٹھی سی لہر چلتی تھی، اس کی آنکھیں خوابوں سے جگمگا اٹھتی اور اس کے رخسار کندھاری اناروں کی مانند سرخ پڑ جاتے، اور اسے لگتا دنیا کا سب سے خوبصورت نام حیدر تھا۔ مردوں سے اس کا مکمل پردہ تھا، اپٹن اور تیل کی رسمیں بڑی مزیدار اور خوشگوار تھی۔ اس کا مہندی کا جوڑا جس دن آیا ساری حویلی میں ہلچل مچ گئی، کیونکہ وہاں ایک مہندی کا ہی نہیں نکاح اور ولیمے کا بھی جوڑا تھا، انتہائی خوبصورت جھلمل کرتے لباس، نکاح کا جوڑا سونے کی تاروں سے سجایا گیا اور ولیمے کا جوڑا اس سے بھی زیادہ قیمتی نگینوں سے سجایا ہوا تھا۔ ان کی دیدہ زیبی اور چمک دھمک آنکھوں کو خیرا کرنے والی تھی۔ عنایت بی بی کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، اس کا سر اونچا کر دیا تھا ان کی سہیلی نے، اتنے مان، اتنی چاہت اور اتنے چاؤ سے شگن کا سامان بھیجا تھا کہ سب کو دارین کی خوش قسمتی پر رشک آ رہا تھا۔ مہندی کے روز پیلے ملبوس میں تیل لگے بالوں کے باوجود اس کی رنگت کی گلابیاں عروج پر تھیں۔ اس کے ہاتھوں میں روایتی انداز میں مہندی لگائی گئی، ہتھیلی کی وسط میں گول ٹکیا اور انگلیوں کی پورے مہندی کے سرخ رنگ سے سج گئیں۔ بال تیل سے بھرے پڑے تھے، اس کی گود میں ڈھیروں ڈھیر بادام، کاجو، پتاشے، خشک کھجور اور ناریل ڈالی گئی۔ اگلے روز نکاح تھا، جس کا انتظام حویلی کے بڑے سے صحن اور مردانے میں کیا گیا تھا۔ دلہا والوں کا استقبال بڑے جوش و خروش اور دلی خوشی و آمادگی سے سرخ گلابوں کی پتیاں برسا کر کیا گیا تھا۔ پھول نچھاور کرنے والی ننھی بچیاں حیران تھیں، ایک نے جلدی جلدی اپنی پلیٹ خالی کی اور بھاگ کر اپنی بڑی بہن کو وہ حیران کن خبر سنائی۔ ساری بارات کے مرد پینٹ کوٹ میں ملبوس تھے، جبکہ ان کے ہاں دلہا بڑا روایتی لباس پہنا کرتا تھا جو کہ شیروانی اور کلاہ پر مشتمل ہوتا تھا۔ فوراً ہی اسے ماڈرن دلہا کا نام دے کر فیروزہ نے ساری بات دارین کے کانوں میں ڈال دی۔ جواباً وہ سر نیچے کیے ہنستی چلی گئی۔ نکاح کی تقریب کے بعد تمام کا سلسلہ تھا جو کہ اچھا خاصا طویل اور دلچسپ رہا۔ سات قسم کے رنگا رنگ کھانے بنائے گئے تھے،
ہر دم چوکس اور چوکنے خدمت گاروں نے کہیں کوئی کمی نہ رہنے دی تھی۔ چونکہ دلہا دلہن کو ساتھ بٹھانے کا کوئی رواج نہ تھا، اس لیے سیدھا رخصتی ہی کی گئی، جس میں دارین نے اپنا رو رو کر برا حال کر لیا تھا۔ یہاں تک کہ اماں کو اسے جھڑک کر خود سے الگ کرنا پڑا تھا۔ بڑی سی چادر میں لپٹی وہ گاڑی میں آ بیٹھی جو کہ جیپ ٹائپ پہ جا رہا تھی۔ اسے چونکہ گاڑیوں کے ماڈلز کا پتہ نہ تھا، تبھی وہ اندازہ ہی لگا پائی تھی۔ اس کے بعد گاڑی چل پڑی اور پتہ نہیں کتنے گھنٹے چلتی رہی۔ وہ اسی طرح بیٹھی رہی، سر نیچے کیے، کانپتی ٹانگوں اور نمی سے بھری ہوئے ہاتھوں کے ساتھ۔ اور پھر قافلہ رک گیا۔ اسے شیش محل لے جایا گیا جو کہ واقعی ہی میں دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ قد آمد دروازے، لمبی دیواریں، اونچی چھتیں اور چمکتے فانوس، ریشمی پردے اور دبیز قالینوں سے ڈھکے فرش جن میں پیر دھنس دھنس جاتے تھے۔ اسے جب ان ساری رسموں سے جن سے کبھی اسے بڑا پیار تھا گزرنا پڑا تو کوف سے اس کا برا حال ہو گیا۔ مگر شاید اس کے سسرال والوں کو بھی اس کی تھکن کا اندازہ تھا، اس لیے زیادہ وقت صرف صرف کیے بغیر اسے اس کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ قرمزی اور گلابی پھولوں کے حسین روش کے کنارے پر چلتی شہزادی کا عالیشان لبادہ ایک جھاڑی کے کانٹے سے الجھ کر پھٹ گیا۔ اس کے حسین آنکھیں احساس توہین اور شرمندگی سے پانیوں سے بھر گئیں۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو؟ کنیزے گھبرا کر بادشاہ کو خبر کرنے دوڑ پڑی۔ اپنے لباس کو سمیٹتے ہوئے جب شہزادی نے ارد گرد دیکھا تو خود کو تنہا پایا۔ اس کے چہرے پر پریشانی دوڑ گئی۔ اس نے بمشکل اپنے تر ہوتے چہرے اور خوش گلے کے ساتھ پکارا کسی بھی مددگار کو، مگر وہاں کوئی آواز نہ تھی۔ دارین تنہا ہے، دارین خوف زدہ ہے، اسے ڈر لگ رہا ہے۔ مجھے اس کی کانپتی ٹانگیں اور لرزتے ہاتھ نظر آ رہے ہیں، مگر آہ وہ دیکھو، دیکھو اسے سردی لگ رہی ہے۔ اس کے کپ کپاتے اور نیلے پڑتے ہونٹ مجھے نظر آ رہے ہیں، ہاں مجھے سب نظر آ رہا ہے۔ اور اب وہ آ گیا، دارین تنہا ہے اور میں بے بس۔ پھولوں سے مہکتا اس کا وسیع اور ریز کمرہ کسی طرح بھی کسی بادشاہ کے حرم سرا سے کم نہ تھا۔ وہی قالینوں سے ڈھکے فرش، قیمتی فانوس، جہازی سائز انتہائی خوبصورت اور پیچیدہ سا ڈیزائن لیے ہوئے سیاہ رنگ کا بیڈ جس پر میرون رنگ کی چادر بچھی تھی، کھڑکیوں کے آگے سایہ اور میرون امتزاج کے بھاری پردے تھے جس کی وجہ سے بادی نظر میں کمرے کا تاثر انتہائی شہانہ تھا۔ البتہ گہرے رنگوں کے باہمی اشتراک سے ماحول میں ایک عجیب سا بوجھل پن محسوس ہو رہا تھا۔ رات گہری ہونے کو تھی جب دروازے سے وہ اندر آ گئے۔ دارین کی نظریں بڑی دیر کی دروازے پہ ٹکی تھیں۔ جبھی اس نے فوراً نظر دوڑا کر دیکھا، سر البتہ اس کے نیچے ہی تھا۔ وہ اس وقت بڑے روایتی انداز میں بیٹھی تھی، مہندی، زیورات اور انگوٹھیوں سے آراستہ ہاتھوں کو گود میں دھرے اس کے چہرے پر ایک خوش نما گھونگھٹ تھا۔ اس کی نظریں اپنے شوہر کے قدموں کی طرف تھیں جو کہ اس کی طرف پیش قدمی کرنے کی بجائے کسی اور طرف مڑ گئے۔ اس کے اندر عجیب سی بے چینی در آئی۔ کچھ دیر بعد اس نے ایک نرم اور ہموار اور متوازن آواز سنی، دارین اس طرف لباس تبدیل کرنے کا کمرہ ہے اور اس کے ساتھ ہی واش روم ہے، جاؤ ذرا ہلکا پھلکا ہو کر آؤ۔ اسے سمجھ نہیں آئی اس آواز میں تحکم زیادہ تھا یا غرور، مگر وہ خود کو سمیٹ کر اٹھ گئی۔ وہ بیچارہ سا گھونگھٹ اب بھی اس کے ماتھے اور آنکھوں کو ڈھانپے ہوئے تھا۔ اس کو آسانی سے اپنا مطلوبہ لباس مل گیا۔ آئینے کے آگے کھڑے ہو کر اس نے اپنا سنگھار صاف کیا، سب زیورات اور گہنے اتارے، نہانے کے بعد بالوں کو تولیے سے خشک کر کے پشت پر ڈال دیا۔ دوبارہ اپنا چہرہ آئینے میں دیکھتے ہوئے اسے خاصا اچھا لگا، صاف شفاف اور دھلا ہوا چہرہ، اس کا اپنا چہرہ۔ اسے اپنے آنچل کو سر پر ڈالا، فضا میں خنکی تھی، یہ اوائل نومبر کے دن تھے۔ وہ واپس اپنے کمرے میں چلی آئی، دروازہ کھولتے ہوئے اس کی نظریں جھکی تھیں۔ دوسری طرف فوراً اس کی موجودگی کو نوٹس کیا گیا تھا۔ یہاں آؤ، انہوں نے کہا۔ وہ اسی طرح جھکی نظروں سے بیڈ کے پاس چلی آئی۔ بیٹھ جاؤ، اگلا حکم ہوا اس نے عمل کیا۔ بڑی آہستگی سے انہوں نے اس کی ٹھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اونچا کیا۔
اس کی نظریں اٹھیں اور ان کی نظروں سے مل گئیں اور پھر جم گئیں، اٹک گئیں، الجھ گئیں، واپس نہ آ سکیں۔ وہ انسان نہیں تھا، وہ آدم ذات تو کسی صورت نہ ہو سکتا تھا، وہ تو چاند نگر کا شہزادہ تھا۔ نرم اور سنہرے بالوں، چمکدار سنہری آنکھیں اور گلابی لبوں کے ساتھ اس کی رنگت دودھ اور گلابوں کو ملا کر بنائی گئی تھی۔ شاید دارین کی سانس کہیں اندر ہی رک گئی تھی۔ کیسا شاندار سا انسان تھا وہ، وہ اس کی مہویت دیکھ کر ذرا سا مسکرایا تھا۔ دارین کا تلسم ٹوٹا تھا، اس کی نظریں جھک گئیں۔ کیسی ہو؟ اس بار لہجے میں ایک خاص نرمی تھی۔ اس کے ہاتھ دارین کے گال سہلا رہے تھے جو کہ سرخ ہو رہے تھے، جیسے ان کے نیچے مومی شمیں جل رہی ہوں۔ میں ٹھیک، وہ آہستہ آواز میں بولی۔ ہنس کر دکھاؤ نا۔ بڑا عجیب حکم تھا یا شاید فرمائش۔ اس نے بے ساختہ سر اٹھا کر انہیں دیکھا، وہ بھی اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ مسکراؤ نا، انہوں نے اصرار کیا۔ وہ بے ساختہ مسکرائی تھی، بہت ہلکا سا، یوں کہ اس کے ہموار چمکتے دانت بہت کھل اٹھے اور اس کے گالوں میں پڑنے والے چار زخندہ حیدر کو سحر زدہ کر گئے۔ ان کی نظریں اس کے گالوں پر پڑتے ان گھڑوں پر جمی رہ گئی۔ انہوں نے بے اختیار اس کے گال کے گھڑے کو چھوا۔ لاجواب توصیفی انداز دارین کب کب آ گئی۔ یہ اتنا اندھیرا کیوں ہے؟ روشنی کیوں کھو گئی؟ روشنی کرو، تاریکی سے دل ڈرتا ہے۔ دارین کو اس کے حصے کا اجالا چاہیے۔ نہیں نہیں، یہ مت کرو، دیکھو اسے، درد مت کرو، وہ رو رہی ہے دارین۔ منظر بدل رہا تھا، وہ ارد گرد دیکھتی حیران سی تھی۔ یک لخت کرمزی اور بنفشی پھولوں کا رنگ سیاہ پڑتا گیا، ان کی شاخیں مرجھا کر جھک گئی۔ شہزادی نے خوفزدہ ہوتے ہوئے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، جہاں پھیلی سترنگی دھنک اب غائب ہوتی جا رہی تھی اور اس کی جگہ اب سیاہ بادل وہاں گھیرا ڈال رہے تھے۔ یہ کیا ہو رہا تھا؟ اس کے گرد پھیلی خوشی و خوشنمائی اس سے دور ہو چکی تھی۔ اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا، اس کے چہرے پر عجیب سا ڈر چھانے لگا۔ اگلی صبح روایتی طور پر اس کے گھر سے ناشتہ آیا تھا، جس میں کئی قسم کے مرغن اور روایتی کھانے تھے۔ دارین کو خوبصورت لباس میں ملبوس کیا گیا، اس کے خوبصورت اور حسین بال ایک جوڑے کی شکل میں باندھے گئے تھے، اور جب اسے اس کی پسند کے کھانے کی میز پر لے جایا گیا تو وہ چٹ پٹے کھانوں کی بڑی شوقین تھی۔ دو نوالوں سے زیادہ کچھ کھا نہ سکی، اس کی ہمت نہ رہی تھی۔ سامنے بیٹھا شخص اس قدر اثر پذیر تھا کہ وہ کچھ بھی کھانے کی اہل نہ رہی تھی۔ ولیمے کی تقریب بلا شبہ مدتوں یاد رہنے والی تقریب تھی۔ وہ ایک شاندار اور بہت خوبصورت جوڑا تھا، جس کے لیے ہر آنکھ میں ستائش تھی۔ اس کے مہکے جب اسے لے جایا گیا تو ہر طرف دلہا کی دھوم مچ گئی۔ پھر روزہ جھٹ سے اس کے پاس گھس آئی، وہ لمحوں میں سب جان لینا چاہتی تھی، مگر دارین کا عجیب رویہ اور خاموشی اسے حیرت میں ڈال گئی۔ اس کے ڈھیروں سوالوں کا جواب دارین نے ایک ہلکی مسکراہٹ کے سوا کچھ نہ دیا۔ وہ الجھی سی وہاں سے اٹھ آئی تھی، دل میں قدر ناراض بھی کہ کیسے اس کی عزیز ترین سکھی اتنا پیارا دلہا پانے کے بعد بدل گئی تھی۔ مغرور ہو گئی تھی کہ کسی بھی بات کا صحیح اور تسلی آمیز جواب دینے کی بجائے ایک مسکراہٹ کے ساتھ اسے ٹالتی رہی تھی۔ واپسی پر رات کو جب رسموں کے بعد ان دونوں کو کمرے میں لے جایا گیا تو آج بھی انہوں نے اسے کل والا حکم دیا تھا، اور جب وہ اپنے بھاری لباس اور زیورات سے چھٹکارا پا کر نہا کر آئی تو انہوں نے اسے پاس بٹھا لیا تھا۔ مجھے بناؤ سنگھار پسند نہیں ہے دارین، جب میں موجود ہوں تو تم مجھے ایسے ہی نظر آؤ، کسی بھی قسم کی آرائش و آلائش سے مبرا، انہوں نے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تھا۔ دارین نے بنا کچھ بولے سر ہلا دیا۔ اگلے دن اسی شاہی روب و دبدبے اور شان و شوکت سے وہ واپس آ گئی۔ اس کے میکے سے سسرال کا سفر 6 گھنٹوں پر محیط تھا، اور آج تو یہ 6 گھنٹے 6 سالوں کے لیے طویل ہو گئے تھے۔ آنے سے پہلے عنایت بیوی نے اسے بہت دیر پاس بٹھا کر سمجھایا تھا، زمانے کی اونچ نیچ، سسرال میں ہونے والے مسائل، ممکنہ اتار چڑھاؤ، اور اس کے ساتھ صبر و برداشت کا سبق۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے سنتی رہی۔
ماں اسے سمجھوتے کا سبق دے رہی تھی، یہ سمجھے بغیر کہ وہ تو انہیں بتائے بغیر سمجھوتے کی سیڑھی چڑھ چکی تھی۔ وہ اسے سمجھاتی رہی تھیں کہ اب اس نے اپنا بچپنا چھوڑ کر ذمہ داری اٹھانی ہے، اور اگر کوئی بھی بات ہوئی تو لوگ ان کی تربیت کو فوراً قصوروار ٹھہرائیں گے، کہ جو کہ باپ سر پہ نہ تھا اس لیے ماں صحیح تربیت نہ کر سکی۔ اس کا دل تڑپ گیا۔ جن بیٹیوں کے باپ سر پہ نہیں ہوتے، ان کی ڈولی نہیں جنازے ہی اٹھا کرتے ہیں۔ آپ فکر کیوں کرتی ہیں اماں، آپ کو کبھی بھی میری شکایت نہیں ملے گی۔ میری دعا ہے اماں آپ کے پاس میرے حوالے سے کبھی کوئی خبر نہ پہنچے، سوائے اس کے دارین مر گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔